नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिसत मुबारक से कुछ वक्त पहले की बात है। एक बड्डू था, अराबी था, उसने अपनी चचाजाद बहन से निकाह किया तो अल्लाह ताला ने उसको शादी के कुछ अरसे के बाद अल्लाह ने उसको बेटा अता फरमाया। अरब मुआशरे में, बल्कि दुनिया के हर ही मुआशरे में, अरबों का तो खाली नाम ही लिया जाता है, हर मुआशरे में जहाँ बेटा पैदा होता है लोग बड़ी खुशी मनाते। और उसकी वजह ये होती है कि बेटों को बाप का बाजू समझा जाता है और ये समझा जाता है कि वो खानदान का नाम चलाएंगे आगे और दिस एंड दैट। हालांकि अल्लाह ने अपने महबूब का नाम बेटी से चलाया हुआ है। देखे ना, रसूलुल्लाह का खून तो फातिमा तो ज़हरा से चल रहा है ना, तो इतनी बात भी लोगों को समझ नहीं आती। फिर भी अगर एक बीवी से बेटी ना हो, बेटे ना हो, तो दूसरी शादी कर लेते हैं, वो बेटा लाजमी हो। अच्छा, बहरहाल चले, अल्लाह नसीब करे, उसका एक हुआ, फिर 2 हुए, फिर 3 हुए, 5 हुए, 7 हुए, 9 बेटे उसके पैदा हुए। वो जी खुशी से फूल गया, फखर से अकड़ गया कि अब तो मेरा अपना ही जत्था बन गया, मैं खुद ही जमात हो गया, 9 बेटे मेरे, माशाल्लाह जी, तो बड़ी वाह वाह। बीवी उसकी बड़ी VIP, शादियों पे उसको बुलाया जाता और रस्मों में उसको आगे किया जाता, जी बड़ी भागों वाली है, इसके 9 बेटे हैं, बड़ा उसको प्रोटोकॉल। तो अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि जब 10वीं बार अल्लाह ने उनको नेमत दी तो एक बेटी पैदा हुई उसके घर में, 10वीं बेटी। कोई शुक्रगुजार होता तो अल्लाह ताला की रहमत पे शुक्र करता कि अल्लाह ने बेटे भी दिए और बेटी भी अता फरमा दी। लेकिन माशरा ऐसा था, लोग ऐसे थे, 10वीं बेटी पर उसने कहा या वैलतनी, या वैलतनी, आए मेरी बर्बादी, आए मेरी बर्बादी, लैलतुल अस्वद, लैलतुल अस्वद, आए मेरे नसीब की काली रात, आए मेरे नसीब की काली रात। पूरा कसीदा उसने लिखा कि मेरा बदनसीब दिन है आज का दिन कि मेरे घर में एक काली रात उतरी है और मेरी बर्बादी है कि मुझे 9 बेटों के बाद अल्लाह ने दाग लगा दिया। अल्लाह को तो वो मानते ही नहीं थे, वो जिसे भी मानते थे। उन्होंने कहा 9 बेटों के बाद मुझे ये दाग लगा कि मेरी अब 10वीं बेटी पैदा हुई, और बीवी को भी खूब शर्मिंदा किया और जो भी बन पड़ती थी वो हुई, जी जैसे पता नहीं क्या गुनाह हो गया, बेटी पैदा हुई। वो फिर जब परवरिश होती है तो आपको पता है कि जो पसंदीदा होता है उसकी हर चीज पूरी होती है, जो अनवांटेड होता है, ना पसंदीदा, वो बेचारा तरस तरस के टाइम गुजारता है। उस बच्ची ने भी, बेचारी ने जिंदगी ऐसी गुजारी, हर वक्त तो उसको ताना, और उसका नाम ही लैलतुल अस्वद पड़ गया, काली रात, गम की रात, बदनसीब रात। 9 बेटे जी एक के बाद दीगरे जवान हुए, उनकी शादियां हुई, बाप के खेमे के आसपास 9 खेमे और लगे, उन खेमों में नई जिंदगियां शुरू हुई, बच्चे उनके पैदा होने शुरू हो गए। इस बेटी की भी शादी हो गई, ये भी कहीं करीब आसपास ही कहीं रुखसत होके चली गई। अब अल्लाह का करना ऐसा हुआ, जाहिर वक्त तो फिर आता ही है, एक वक्त आया कि जी बीवी फौत हो गई, फिर अब ख्याल रखने वाला कोई नहीं। अगर बीवी फौत हो जाए ना तो आदमी का बहुत बुरा हाल होता है। शौहर मर जाए तो बीवी फिर भी अपने आप को संभाल लेती है, क्योंकि उसने करना ही सब कुछ खुद होता है, वो सारी जिंदगी से कर ही रही होती है। खुदा न खास्ता अगर बीवी फौत हो जाए तो शौहर को तो कपड़े भी इस्त्री हुए लेने की आदत होती है, खाना भी पका हुआ गर्म आदत होती है, फिर वो क्या करे। बीवी की बात तो इतना फिर कोई नहीं पूछता। तो वो जी बीवी के गम में आस्ता आस्ता गुलना शुरू हुआ। वो बात है कि बेटे सारे अपने अपने खेमों में होते थे, बाप का खेमा खाली होता था, उसी में वो कहीं उसकी आंख की बिनाई खत्म हो गई, नाबीना हो गया। तो बेटे आके खूब खफा हुए बाप के ऊपर कि हमारी अपनी जिम्मेदारियां कम है कि अब तुमने ये मुसीबत और बना दी, हमारी बीवियां तुम्हें देखेंगे, अपने बच्चे संभालें। वो बेचारा इंतजार करता रहता, कभी एक बेटे के घर से रोटी आ जाती, कभी दूसरे के घर से, कभी कभी एक समझता दूसरे ने भेज दी, दूसरा समझता पहले ने भेज दी, भूखा ही रहता। बेटी की शादी हुई भी थी, उसको जब पता चला कि बाप नाबीना हो गया तो शोहर की मिन्नत समाजत करके उसने कहा मुझे लंबी छुट्टी दो कि मैं अपने बाप की खिदमत करूं जाके। खेमे में आई तो उसका दिल अलग को आ गया, जाले गर्द मट्टी धूल हर चीज अट्टी पड़ी थी और बाप बीच में नाबीना मजूर बिस्तर पे पड़ा। उसने दिन रात देखा नहीं और पहले तो गर्द झाड़े, जाले उतारे, सफाइयां की, धोया धुलाई की, बाप के कपड़े बदलाए, उसका बिस्तर साफ किया, फिर खाना ताजा पकाया, फिर अपने हाथ से जब उसके मुंह में पहला नवाला डाला तो उसने हाथ पकड़ लिया उसका और कहने लगा कि तुम कौन हो मेरी रातों की रोशनी, मेरी आंख तो अब हमेशा की रात में चली गई है ना, तुम कौन हो मेरी रातों की रोशनी। तो वो रो पड़ी, उसने कहा अना लैलतुल अस्वद, कि मैं तो काली रात हूँ। तो बाप ने फिर उसके दोनों हाथ पकड़ के चूमे और बड़ा रोया और कहने लगा काश अगर काली रातें ऐसी होती हैं तो काश मेरे नसीब की सब रातें काली होती। तेरी खुशबू ने तो मेरे खेमे को भर दिया है और तेरी नरमी और तेरी मोहब्बत ने मुझे फिर से एहसास दिलाया कि मैं अभी जिंदा हूँ।
تو وہ پھر جب تک زندہ رہا وہ بیٹی اپنے باپ کی خدمت میں ہی رہی، اور اس نے اپنی بیٹی کی شان میں بڑا قصیدہ کہا، یہ اسی کا ایک مصرع ہے کہ اگر کالی رات تیرے ہی جیسی ہوتی ہے تو کاش میرے نصیب کی سب راتیں کالی ہوتی۔ یہ میں آپ کو اس معاشرے کی ایک جھلک دکھا رہی ہوں جس معاشرے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی بن کر تشریف لائے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کیا تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، میں آپ کو بخاری اور مسلم شریف کی حدیث کا ترجمہ بتا رہی ہوں۔ خدیجہ الکبریٰ فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کہیں باہر سے تشریف لاتے نا تو آپ دروازے کے پردے کے پاس کھڑے ہو جاتے اور فرماتے السلام علیکم۔ کہتی ہیں میں کام کاج کر رہی ہوتی تو میں سن لیتی، تو میں جب سن لیتی تو میں بلند آواز سے کہتی وعلیکم السلام، تو رسول اللہ اندر تشریف نہ لاتے، پھر اونچی آواز سے کہتے السلام علیکم، کہتی پھر میں مسکرا پڑتی اور میں جا کر فاطمہ کو کہتی جو کھیل میں لگی ہوتی، میں کہتی فاطمہ جاؤ بابا آئے ان کو اندر لے کر آؤ۔ کہتی ہیں فاطمہ دوڑی جاتی اور اپنی ننھی سی انگلی اپنے بابا کے ہاتھ میں تھما کے بابا کو گھر کے اندر لاتی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ کو اپنی گود میں بٹھا لیتے، سیدہ فاطمہ کو، اور سیدہ آپ سے چھوٹی چھوٹی باتیں پوچھتی رہتی، آپ محبت سے ان کا منہ چومتے، ان کے سر پہ ہاتھ پھیرتے رہتے اور ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا جواب دیتے رہتے، اور فرماتے فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو ایک دن سیدۃ النساء فاطمہ تو زہرا نے پوچھا، چھوٹی سی ننھی سی بچی تھی نا تب، لیکن گھر کا ماحول بچوں کو بناتا ہے نا، جس طرح کا ماحول ہوتا ہے بچے بھی اسی طرح کے ہوتے ہیں۔ تو ایک دن چھوٹی سی تھی تو کہنے لگی ابا جان میں اپنے رب کو کب دیکھوں گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقیناً مسکرائے ہوں گے، آپ نے فرمایا اے فاطمہ تم جنت میں اپنے رب کو دیکھو گی اور تم جنت کی عورتوں کی سردار بنو گی۔ سیدۃ النساء فاطمہ تو زہرا اس بات کو شاید اس وقت سمجھی ہو یا نہ سمجھی ہو، حضرت خدیجہ الکبریٰ فرماتی ہیں کہ جب فاطمہ کے بابا باہر تشریف لے جاتے تو میں فاطمہ کو پھر اپنے پاس بٹھاتی اور میں فاطمہ سے محبت سے پوچھتی بھلا آج بابا جان سے تم نے کیا باتیں کی ہیں؟ تو فاطمہ مجھے مسکرا کے بتاتی کہ میں نے بابا جان سے ایسے کہا اور بابا جان نے مجھے ایسے کہا۔ یہ باپ بیٹی کی محبت کی خوشبو سے بھرا ہوا ایک گھر تھا جو عرب کے اس معاشرے کے لیے مثال تھا جہاں 9 بیٹوں کے بعد اگر ایک بیٹی پیدا ہوتی تو اس کو کالی رات سمجھا جاتا تھا۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کی 2 بیٹیاں ہیں اور اس نے ان کی بہترین پرورش کی اور ان کو اچھی تربیت کی اور پھر ان کو اچھے ٹھکانے دیے، یعنی دیکھ بھال کر اچھی جگہ ان کی شادیاں کی، تو میں اور وہ جنت میں خاتین، ایسے فرمایا کہ وہ اور میں جنت میں ایسے اکٹھے ہوں گے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبتیں ہیں، عنایتیں ہیں ہم عورتوں پر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتے تھے کہ یہ معاشرے کا کمزور طبقہ ہے، اللہ نے مرد کو اس کے اوپر برتری دی ہوئی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس برتری کو کبھی بھی غلط استعمال نہیں فرمایا، بلکہ آپ نے عورت کو کمزور سمجھ کر ہمیشہ اس کے ساتھ محبت کا اور نرمی کا رویہ اختیار فرمایا۔ اور جس معاشرے میں بیٹی کا پیدا ہونا عیب سمجھا جاتا تھا وہاں رسول اللہ نے فرمایا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس کسی نے فاطمہ کو اذیت دی اس نے مجھ کو اذیت دی۔ تو ہم عورتیں اگر درود پاک نہ پڑھیں تو پھر اور کیا کریں؟ یہ بتاؤ، ہمیں تاج کس نے لگایا؟ اللہ کے نبی نے لگایا نا۔ ہمارے قدموں میں جنت کون لایا؟ اللہ کے نبی ہی لے کر آئے۔ تو جو آپ درود پڑھتی ہو، جو آپ میلاد مناتی ہو، ہم اپنے نبی کے احسانوں کا بدلہ نہیں دے سکتے، لیکن یہ اس بات کا اظہار ہے کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف آپ نے ہم سے محبت نہیں فرمائی بلکہ ہم بھی اپنی اوقات جتنی محبت آپ کے ساتھ کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور ہماری نسلوں کو محبوب اللہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت نصیب فرمائے۔ سوہنیا تیرے شہر نو آواں جی کردا، سوہنیا تیرے شہر نو آواں جی کردا، خاک نو چم اکھیاں تے لاواں جی کردا، خاک نو چم اکھیاں تے لاواں جی کردا، بدل بن کے چھاواں گنبد خضرا تے،
बदल बन के छावा गुंबद खजराते, मैं भी अपनी प्यास बुझावा जी करदा, मैं भी अपनी प्यास बुझावा जी करदा, सोहणिया तेरे शहर में आवा जी करदा, खाक नूं चूम अखियां ते लावा जी करदा, तेरे घर नूं जावण वालिया रहमते, तेरे घर नूं जावण वालिया रहमते, आंदे जांदे जिंद मुकावा जी करदा, आंदे जांदे जिंद मुकावा जी करदा, सोहणिया तेरे शहर में आवा जी करदा, तारिया वांगू तकदीरां तेरे रोज़े नूं, तारिया वांगू तकदीरां तेरे रोज़े नूं, ऐवी सारी रात लंघावा जी करदा, ऐवी सारी रात लंघावा जी करदा, सोहणिया तेरे शहर नूं आवा जी करदा, खाक नूं चूम अखियां ते लावा जी करदा, तेरे शहर च अथरू खुशियां वंडदे ने, तेरे शहर च अथरू खुशियां वंडदे ने, मैं भी खुशियां ढेर उठावा जी करदा, मैं भी खुशियां ढेर उठावा जी करदा, सोहणिया तेरे शहर में आवा जी करदा, खाक नूं चूम अखियां ते लावा जी करदा, तेरे लई मैं लिखा सुनदे ने लोकी, तेरे लई मैं लिखा सुनदे ने लोकी, तैनू तेरी नात सुनावा जी करदा, तैनू तेरी नात सुनावा जी करदा, सोहणिया तेरे शहर नूं आवा जी करदा, खाक नूं चूम अखियां ते लावा जी करदा, खाक नूं चूम अखियां ते लावा जी करदा।
जिस वक्त मुक़द्दर जागते हैं वो जलवा दिखाने आते हैं, वो जलवा दिखाने आते हैं। जिस वक्त मुक़द्दर जागते हैं वो जलवा दिखाने आते हैं, वो जलवा दिखाने आते हैं। बस एक नजर एक लम्हे में सदियों की प्यास बुझाते हैं, सदियों की प्यास बुझाते हैं। बस एक नजर एक लम्हे में सदियों की प्यास बुझाते हैं, वो जलवा दिखाने आते हैं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जमाती सानी की 3 या 4 शायद है, और हमें मिलाद शुरू किए हुए पूरा रबी नूर गुजर गया अल्हम्दुलिल्लाह। रबीउल अव्वल गुजरा, रबीउल सानी गुजरा, और अब जमादीउल अव्वल गालिबन स्टार्ट हुआ है ना, 3रा महीना है। मेरे आका तो इतने करीम है ना कि कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर पानी का एक गिलास भी देता था ना तो मेरे करीम आका उसकी भी कदरदानी फरमाते थे। और गज़वा उहद के दिन ना जब काफर तीर चला रहे थे ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो हज़रत साद बिन नबी वक़ास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल आगे खड़े हुए थे। रसूलुल्लाह उनको अपने तरकश में से तीर निकाल के दे रहे थे और फरमा रहे थे, तीर चलाओ साद, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान हो। जमीन पर साद बिन नबी वक़ास वाहिद शख्स है। सारी दुनिया जब रसूलुल्लाह से बात करती है ना तो वो कहती है, या रसूलुल्लाह मेरे माँ बाप आप पर फिदा हूं। अरबों में तमाम सहाबा का ये तरीका था कि वो जब हुजूर से बात करते थे ना वो कहते थे, फिदा का उम्मी व अबी या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह हमारे माँ और बाप दोनों आप पर फिदा हूं, फिर बात करते थे। और साद बिन नबी वक़ास उस दिन रसूलुल्लाह के लिए लड़ रहे थे तो रसूलुल्लाह उनका कैसा इकराम फरमा रहे थे, उनको तीर पकड़ाते जाते थे और कहते थे कि ऐ साद तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, ये तीर चला। तो रब्बी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ऐसे करीम और ऐसे मेहरबान है कि कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जरा सी खैर भी करे, अगरचे वो किसी की तरफ से खैर के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी उसकी कदरदानी फरमाते हैं ना। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी कुछ हम कर रहे हैं, मैं कर रही हूँ, जो भी कुछ कर रही हूँ, मैंने आपको बताया आप भी दुरूद पाक के खत्म खुद से नहीं करते, ये रसूलुल्लाह ने आपको कबूल किया है, आपके घर देखे हैं, आपकी आमदनी को कबूल किया है, फिर आपका नाम लिस्ट में डाला है कि हाँ भाई इसके घर में भी खत्म हुआ करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये नेमत आपको खुद से नहीं मिल गई, आपने नहीं उठाई, आपका या मेरा क्या जोर है या क्या मुंह है कि हम कहें कि हमने किया, नहीं बल्कि वो करवाते हैं। जैसे हम कहते हैं ना महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार। हाँ, इधर भी कोई अपनी मर्जी से नहीं आता, मेरे करीम बुलवाते हैं फिर लोग आते हैं। तो ये जो इतना टाइम हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो अब बूढ़ी हो गई हूँ इस रास्ते पे, अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र है,
اور آپ کو بھی شکر کرنا چاہیے، آپ سب جو میرے ساتھ چلے، اللہ آپ کو سلامت رکھے. ہم سب اکٹھے بوڑھے ہو رہے ہیں نا، اللہ کا شکر ہے اس رستے پہ ہو رہے ہیں. اس کے بغیر بھی تو ہو ہی جاتے نا، جو درود نہیں پڑھتے، جو درود کی محفلوں میں نہیں جاتے، جو گھروں میں ختم نہیں کرواتے، جو درس پہ نہیں آتے، بوڑھے تو وہ بھی ہو گئے نا. ہمارے ساتھ کے سب لوگ بوڑھے ہو گئے، اگلی نسل اب کھڑی ہے، اللہ ان کو ہدایت والے رستوں کا مسافر کرے. ہم اس رستے پہ نہ بھی ہوتے، ہم نے پھر بھی بوڑھے ہو جانا تھا. اس بات کو کتنا شکر کریں کہ ہمیں رسول اللہ نے اس رستے پہ چلایا، اور صرف چلایا نہیں بلکہ چلتے رہنے کی توفیق عطا فرمائی. الحمدللہ تھوڑا پڑا، زیادہ پڑا، محفلیں کم کی، زیادہ کی، کسی نے کروائی، کسی نے چھوڑی، پر چلتے تو رہے نا. در پہ ہم پہنچے ہی تب تھے جب یہاں مقبول تھے. تو جب میلاد شروع ہوتے ہیں تو الحمدللہ میلادوں کے چاہنے والوں کا شمار نہیں ہے. اتنی محبتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دامن کو وسعت دے. دامن تنگ پڑتا ہے، اتنی لوگ محبت کرتے ہیں اور اتنی عزت کرتے ہیں. تو جہاں محبت کرنے والے اور عزت کرنے والے ہیں تو وہاں ظاہر ہے کہ ایک طبقہ آپ کا مخالف بھی ہوتا ہے نا. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو اس بات سے بڑی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. بھئی عزت تو تاج ہوتا ہے، اس کو کوئی کماتا نہیں ہے، یہ عطا کیا جاتا ہے. ہر بندہ اگر اپنی زور سے کما سکتا تو وہ سارے ہی معزز ہوتے نا. یہ تو اللہ جس کو لگاتا ہے وہ تو عز و منتشا، اس کے اپنے کام ہوتے ہیں. تو میں بھی جب ادھر ادھر کی باتیں سنتی رہتی ہوں نا، پہنچتی تو مجھ تک بھی رہتی ہیں. ظاہر ہے دل خفا میرا بڑا ہوتا ہے. میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ تو جانتے ہیں نا میں کیا کر رہی ہوں. یا رسول اللہ آپ کو تو پتا ہے نا کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں، کس لیے کر رہے ہیں نا. آپ کی اجازت سے کر رہے ہیں، آپ کے حکم سے کر رہے ہیں. کل نا ہمارا کل ہی تھا پرسوں رات کو، ہفتے کی رات کو ہمارا میلاد تھا پنڈی میں. اب میں آپ کو بتا رہی ہوں 2 مہینے مجھے اپنے سرکار کی چاکری میں مجھے اور فرق ہو گئے الحمدللہ. ہم صبح پنڈی ہوتے ہیں، شام کو وہاں ہوتے ہیں، پھر اٹک واپس آتے ہیں، پھر اگلے دن میلاد کرتے ہیں، پھر کہیں، یعنی ایک دوڑ بھاگ لگی ہوئی ہے. اسی میں ہم شادیاں بھگتا رہے ہیں، اسی میں ہم بیماریاں دیکھ رہے ہیں، اسی میں ہم بازار جا رہے ہیں، اسی میں ہاسپٹل جا رہے ہیں، سب چل رہا ہے. اللہ پاک سلامت رکھے جب تک زندہ ہے، جب تک جان میں جان ہے اللہ ہماری چاکریاں سلامت رکھے. اللہ پاک خوش ہونے والوں کو خوش ہونا اور جلنے والوں کو اللہ جلنا نصیب کرے. تو وہ دل تھوڑا بہت خفا ہوتا ہے نا، کبھی کسی بات پہ کوئی بات سخت لگ جاتی ہے، پتہ چلتا ہے بندے کو بھی کسی کا منہ چھوٹا ہے اور اس نے بات بڑی کر دی، افسوس ہوتا ہے. ہفتے وہ ہماری محفل تھی اور وہاں نعت وہ چل رہی تھی، فرا پڑ رہی تھی. میرے پاس کچھ نہیں ہے ماں سوا تمہارے آقا، ہاں اگرچہ عیب مجھ میں مجھے چھوڑ کے نہ جانا. تو وہ ایک چل رہی تھی نعت اور پوری محفل کی ایک کیفیت بنی ہوئی تھی. اس کیفیت میں الحمدللہ ٹائم کے بعد الحمدللہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار پاک نصیب ہوا. ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ. دیکھتی کیا ہوں میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے کھڑے ہیں کہ آپ کے پاؤں زمین پر ہیں اور آپ کا سر آسمانوں کے ساتھ لگ رہا ہے نا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب اتنا جب آپ کا قد ہے تو پھر آپ کے بازو اور سینہ بھی اسی حساب سے. تو میں دیکھتی ہوں نا کہ اللہ کے رسول نے ایسے اپنا بازو کیا ہوا ہے نا، تو آپ نے وہ جو سیاہ جبہ پہنا ہوا ہے نا، آپ اس کو یوں کرتے ہیں نا ایسے. وہ جو گاؤن ہے نا آپ کا بڑا سا نیچے تک، وہ جبہ مبارک جو ہے نا، جب آپ ہاتھ کو ایسے کرتے ہیں نا تو اس جبے مبارک کا بڑا سا گھیر بنتا ہے، ایسے بہت بڑا گھیر ہے نا. اس گھیر کے اندر لوگ جگہ جگہ ٹولیوں کی شکل میں بیٹھے ہیں. مجھے سمجھ آتی ہے کہ پورا جہان بیٹھا ہوا ہے، لیکن وہ گھیر اتنا بڑا ہے نا کہ لوگ تھوڑے لگ رہے ہیں اس کے اندر. تو میں بھئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام علی مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے نا جیسے میں اور میرے ساتھ سب شاید آپ بھی ہوں، میرے جتنے بھی لوگ ہیں نا، مجھے ایسے لگتا ہے نا کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نا ٹخنوں کی یہ جو ہڈی ہے نا، ابری ہوئی ہڈی، اس سے نیچے کہیں ہے. مطلب آپ کے پاؤں مبارک اتنے عظیم الشان ہیں کہ ہم کھڑے ہوئے بھی اس سے نیچے ہیں، اس ہڈی سے بھی نیچے. اور وہ ایسے وہ گھیر چل رہا ہے یوں، وہ بار بار ایسے فرماتے ہیں تو وہ ایسے آپ کا جبہ مبارک یوں لہراتا ہے نا. تو میں روتی ہوں، میں کہتی ہوں یا رسول اللہ اسی گھیر میں رکھیے گا، یا رسول اللہ اسی گھیر میں رکھیں، یا رسول اللہ اسی گھیر میں رکھیں. اور الحمدللہ مجھے پتا ہے کہ میں اکیلی نہیں ہوں نا، میرے ساتھ بہت لوگ موجود ہیں وہاں جو وہیں اس جگہ پر ہی موجود ہیں. الحمدللہ وہ تو ایک کیفیت تھی، تھوڑی دیر کی تھی. جو جس کسی نے بھی حضور کا دیدار کیا اس کو پتا ہے کہ تھوڑی سی دیر کے لیے یہ لمحہ آتا ہے اور پھر آپ کی زندگی کی سب سے خوبصورت یاد بن جاتا ہے. میرے لیے اور آپ کے لیے بھی یہ اتنا سیٹسفیکٹری ہے، اتنا اس میں اتنی تشفی اور اتنی تسلی ہے کہ شکر الحمدللہ کہ ہم ایک تو اس گھیر سے باہر نہیں ہیں، اور دوسری بات یہ کہ اس گھیر میں بھی دور نہیں ہے، اپنے آقا کے قدموں کے قریب ہے الحمدللہ.
सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक हमें वहां रहना हमारी नस्लों के साथ नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमें भी इन्हीं रस्तों का मुसाफिर रखे और अल्लाह हमारे बाद हमारी नस्लों को भी इन्हीं रस्तों का मुसाफिर रखे। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये मेरे आका की तरफ से एक तशफ़ी थी, जब भी कोई हुजूर का काम कर रहा होता है, उन्होंने खुलूस से कर रहा होता है, तो कहीं ना कहीं से उसको मेरे आका एक थपकी जरूर भिजवाते, जो उसको हौसला देती है कि तुम्हारा काम आगे जा रहा है, बेगम रहो, ना किसी की तरफ देखो, ना किसी को सुनो, अपने काम से काम रखो, जिनके लिए थक रहे हो वो देख रहे हैं। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे, अल्लाह आपके चेहरे रोशन रखे। ये जो आप घरों में अपने घरों में दुरूद पाक का काम कर रहे हो, आप जैसे अब रास्ता है माशाल्लाह, इतने सारे खत्मों पे ये जाती हैं, हर रोज ये बाहर होती हैं। हमारी तरह ये भी ज़ाहिर है मिलादों में मसरूफ है, औरतों को घर में 100 मुश्किलें होती हैं, 100 मसाइल होते हैं, फिर भी रोज निकलना, रोज जाना, रोज काम करना। अल्लाह पाक इनकी भी चाकरी सलामत रखे, अल्लाह पाक हमारी भी, अल्लाह पाक आपकी भी चाकरी सलामत रखे। और ये याद रखिएगा कि सबसे बड़ी नेमत साथ की होती है। जो साथ होते हैं ना वो ही पार होते हैं, जो उधर निकल जाते हैं, उधर निकल जाते हैं, फिर इधर उधर वालों को कोई नहीं पूछता। तो अल्लाह पाक साथ सलामत रखे और अल्लाह ताला हमें एक दूसरे से बदगुमान होने से महफूज फरमाए। आपको पता है ना, जब भी कोई बंदा किसी भी खैर वाले रास्ते पे चलता है ना, तो शैतान वुजू करके नहीं, नहा धो के उसके पीछे पड़ता है। जिसे उसने हटा दिया तो वो तो हटा ही दिया ना, उसके पास जाके वो क्या करे, जाता उसके पास है जिसे वो देखता है कि ये किधर काम पे लगा हुआ है ना। आप देखें, हम तो कभी सो भी जाते हैं, कभी कभी शैतान के बहकावे में आप भी जाते हैं, आप उसको देखें कि वो सोता भी नहीं है, रात को ख्वाबों में भी आया हुआ होता है, उधर भी आके बहका रहा होता है और भटका रहा होता है। जब तक आंख बंद नहीं होती उस वक्त तक वो अपना काम करता है, जब सो जाते हैं फिर भी करता रहता है, फिर जैसे ही उठते हैं वो फिर सराहने खड़ा होता है। एक सांस के लिए मरदूद छोड़ता नहीं कि बंदा कहीं अपने आप को महसूस करे कि मैं भी कोई चीज हूं। अब इतनी शदीद उसकी कोशिश होती है कि जो किसी अच्छे बंदे से जुड़ा है या तो उसको तोड़ ले, या उसके दिल में कोई बदगुमानी डाले, या उसको कुछ बुरा भला करे ताकि ये साथ खत्म हो जाए, ना ये खैर वाले रास्तों पे जाएगा ना बचेगा। ये दुआ कसरत से मांगा करें कि अल्लाह ताला हमारे दिलों को बदगुमानी से महफूज फरमाए और अल्लाह पाक हम सब के दिलों को अपने महबूब की निगाह नसीब फरमाए रखे। क्योंकि इन मलूनों से ये शैतान जो होते हैं ना, ये सिर्फ शैतान जिन नहीं है। अल्लाह पाक सूरत वन्नास में क्या इरशाद फरमाते हैं, मिनल जन्नते वन्नास, उसके शर से बचाएं जो इंसानों में भी है और जिन्नों में भी। तो ये शैतान इंसानों में भी होते हैं। तो अल्लाह पाक से इस बात से पनाह मांगा करें कि अल्लाह पाक ये जो इंसानी शैतान है ना, जो हमारे बीच में भी बैठते हैं और फिर हमारे से बाहर जाके हमारी बातें भी करते हैं, अल्लाह पाक इन शैतानों से हमें निजात अता फरमाए। क्योंकि बंदे के दिल का एक रंग नहीं ना होता, कभी वो किसी रंग में होता है, कभी किसी रंग में होता है। खुदा ना ख्वास्ता ऐसा ना हो कि हम में से किसी से ये दामन, ये कदम और ये रास्ता छूट जाए। अगर छूट गया तो बस गया। वो कोई पीर साहब थे ना, उनका मुरीद, वो काफी दिन पीर साहब के पास नहीं आया ना, तो पीर साहब ने कहा, मुरीदों दूसरों से पूछा, भाई वो किधर है, फलाना आता क्यों? उन्होंने कहा, जी वो तो बड़ी हस्ती बन गया, रोज रात को जिब्राइल अमीन उसको जन्नत में लेके जाते हैं, वो जन्नत के खाने खाता है और फिर सुबह आता है तो लोगों को बताता है, उससे तो रोज मराज होती है रात को। पीर साहब मुस्कुराए, उन्होंने कहा उसको कहना जरा मेरे पास एक चक्कर लगाए। लोगों ने जाके उसको कहा, वो कहता हूं असा की लोड़ है भाई, उन्हें कोल जाने नहीं होते, थले ही होने, असी तो रोज अर्श ते बहने होने, रोज असा में राज होनी, हूं पीर साहब ने की लोड़ है। पीर साहब को पता लगा, वो फिर मुस्कुराए, उन्होंने कहा उसको बोलना भी उसकी मेहरबानी होगी, आए एक दफा जरा पीर साहब को मिल ही जाए। वो खैर बादल ना ख्वास्ता, उन्होंने आप जो बड़े पीर आए थे, वो उस्तादा उनकी तकड़ा, तो वो जी गए, चला गया नाक मुंह चढ़ा के पीर साहब के पास। अब उसकी मर्जी ये थी कि पीर साहब अपनी मसनद से उठे और उसको बिठाएं। पीर साहब तो फर्श पे रहते हैं, वो रोज अर्श पे जाता है। तो पीर साहब ने उसको ज्यादा कोई लिफ्ट शिफ्ट नहीं कराई, सारे मरीदों के बीच में ऐसे ही सारे बैठे हुए थे। उन्होंने उसको कहा, ये फलाले देते बात सुन, अब जो तू जन्नत की सैर को जाए ना, जिब्राइल लेने आए तो एक दफा लाहौल पढ़ ले। तो उसने दिल में लाहौल पढ़ी कि मुझे ये कहने के लिए इधर बुलाया था, इतना मैं पहुंचा हुआ बुजुर्ग तो मुझे बेइज्जत कर दिया, नाक मुंह चढ़ा के चला गया। रात हुई जी, फिर वो जब नमाज पढ़ी उसने, वो लेटा तो जिब्राइल आन हाजिर हुए, उनके पास बुराक था, उन्होंने उनको बुराक पे बिठाया। अब उसका दिल किया कि लाहौल पढ़े, वो कहने लगा क्या फायदा, रात मारी जाएगी, वापसी पे पढ़ूंगा। जिब्राइल जी उसको जन्नत में ले गए, उधर ले जाकर उसको खाने पे बिठाया। अब खाने पे बिठाया तो उसको ख्याल है लाहौल पढ़ के तो देखूं होता क्या।
जैसे ही लाहौल पड़ी तो ना जिब्राइल थे ना बुर्राक था, वो कचरे का ढेर था और वो गंद खा रहा था। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो फिर रोता पिटता, सर पे खाक डालता, बाल नोचता, सुबह सुबह मुर्शिद के पास पहुंचा, कहने लगा मैंने तो अपने साथ बड़ा ही जुल्म कर लिया, मैंने समझा था मैं कामिल हो गया हूँ, तो मुझे आपकी जरूरत नहीं रही। तो मुस्कुराए और फरमाया उन्होंने कि हम तुम्हारे मुर्शिद हैं, हमें भी अभी मुर्शिद की जरूरत है। मुर्शिद की जरूरत, मुर्शिद से बंदा कभी भी फारिग नहीं होता। जब तक बंदा ईमान पे मर नहीं ना जाता, उस वक्त तक शैतान उसकी जान छोड़ता नहीं। किसी हाल में उम्र के किसी हिस्से में कभी ये ना समझें कि मैं बेखौफ हूं, बेगम हूं, हरगिज नहीं। बेगम हम उस दिन होंगे जिस दिन कलमे पर पाकी की हालत में अल्लाह की रजा पे हमारी जान निकलेगी, उस दिन हम बेगम होंगे, क्योंकि उस दिन इस मरदूद का जोर हमारे से खत्म हो जाएगा। उस दिन हम अपने रब की अमान में दाखिल होंगे। अल्लाह ताला खैर से वो घड़ी लाए, आसानियों के साथ लाए और हर किसी को ईमान वाली मौत कलमे पर अता फरमाए। और जब तक हम जिंदा हैं अल्लाह हमें हुज़ूर सलाम की रहमत के घेर में रखे और हमारी नस्लों को भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन शरीफैन में रहने की सादत नसीब फरमाए। आमीन सुम आमीन। मेरे नबी की नजर का जादू, मेरे नबी की नजर का जादू हर एक जमाने पे चल रहा है कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है वो गिरते गिरते संभल रहा है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है वो गिरते गिरते संभल रहा है। मोहब्बतों की सुनहरी डोरी से बांध रखे हैं सारे आशिक, मोहब्बतों की सुनहरी डोरी से बांध रखे हैं सारे आशिक, बगैर देखे ही उनका जलवा, बगैर देखे ही उनका जलवा वजूद जैसे पिघल रहा है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है, कि जब भी जिस पे नजर पड़ी है वो गिरते गिरते संभल रहा है। अदब सिखाता है जब्त करना, हद में रहना, क़यूद रखना। अदब सिखाता है जब्त करना, हदों में रहना, क़यूद रखना, वगरना तलवों पे आँखें मलने, वगरना तलवों पे
ملنے کو کب سے یہ دل مچل رہا ہے، وگر نہ طلبوں پہ آنکھیں ملنے کو کب سے یہ دل مچل رہا ہے، کہ جب بھی جس پہ نظر پڑی ہے، کہ جب بھی جس پہ نظر پڑی ہے، وہ گرتے گرتے سنبھل رہا ہے۔ جہان بھر میں جسے بھی دیکھو مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے، جہان بھر میں جسے بھی دیکھو مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے، اسی کے گھر میں ہے خیر ساری، اسی کے گھر میں ہے خیر ساری، جو ان کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے، اسی کے گھر میں ہے خیر ساری، اسی کے گھر میں ہے خیر ساری، جو ان کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے۔ تمہاری خاطر بہائے جتنے وہ آنسو رحمت نے سب اٹھائے، تمہاری خاطر بہائے جتنے وہ آنسو رحمت نے سب اٹھائے، میری شادابی بتا رہی ہے، میری شادابی بتا رہی ہے، ہر ایک آنسو ہی پھل رہا ہے، میری شادابی بتا رہی ہے، میری شادابی بتا رہی ہے، ہر ایک آنسو ہی پھل رہا ہے، میرے نبی کی نظر کا جادو، میرے نبی کی نظر کا جادو ہر ایک زمانے پہ چل رہا ہے، کہ جب بھی جس پہ نظر پڑی ہے، کہ جب بھی جس پہ نظر پڑی ہے، وہ گرتے گرتے سنبھل رہا ہے۔ جزاک اللہ۔ اللہم صلی علی علی حیدر ہے، علی شیر خدا، علی شاہ نجف، علی فخر زماں، علی شاہ نجف، علی فخر زماں، علی حوصلہ میرا، علی حوصلہ میرا، علی دم خم
हैदरियम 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 मन कुन तो मौला अलीउल मौला तुमकी कुंजी ने राज ये खोला मन कुन तो मौला अलीउल मौला तुमकी कुंजी ने राज ये खोला मेरे मौला हैदर मेरे मौला हैदर दूर हुए गम हैदरियम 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 अली शाह यज़दा अली हिम्मत मर्दा अली नफ्स रसूल अली ताज बतूल अली शाह यज़दा अली हिम्मत मर्दा अली नफ्स रसूल अली ताज बतूल अली शाह विलायत अली शाह विलायत शहर इलम हैदरियम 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 जी दुआ की ले आइए। दुआ को सिर्फ सुना ना करें बल्कि दुआ को आप साथ साथ मांगा भी करें। हर बंदे की अपनी अपनी मुश्किलें होती हैं, उसकी अपनी परेशानियां, अपनी ख्वाहिशात होती हैं। जब दुआ मांगी जा रही होती है ना तो आप दुआ के बीच में खुद भी दुआ मांगती रहा करें ताकि इस महफिल की बरकत से, किसी की अमीन की बरकत से अल्लाह ताला हमारी दुआओं को भी कबूलियत का शर्फ अता फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दोल्लीन आमीन। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्रि व क़िना अज़ाबल मीज़ान। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार या मुजीरो या मुजीरो या मुजीर। इलाहुल आलमीन रहमान रहीमीन, बेशक तेरी रहमतें बेहिसाब हैं और तेरा फजल बेहद है। अल्लाह परवरदिगार रहमान रहीमीन, तू सत्तार है और तू ही गफ्फार है। अपने बंदों की हर ऐब को जानता है, हर गुनाह की तुझ पर तेरी नज़र है और सिर्फ तेरी नज़र नहीं बल्कि वो तेरे पास लिखा हुआ मौजूद है। अल्लाह परवरदिगार, फिर भी तू अपने बंदे को मोहलत दिए ही जाता है, उसकी रस्सी को ढीला छोड़े जाता है और इंतज़ार करता रहता है कि कब तेरी बंदी या तेरा बंदा तेरी तरफ मुड़ के आए। अल्लाह परवरदिगार रहमान रहीमीन, महबूब से हमें ये बात पहुंची है कि जब रात होती है तो अल्लाह अपना हाथ फैलाता है और कहता है कि है कोई जिसने दिन में गुनाह किया हो तो वो तौबा करे और मैं उसकी तौबा को कबूल करूँ। और जब दिन होता है तो अल्लाह अपना हाथ फैलाता है और कहता है कोई जिसने रात में गुनाह किया हो और वो तौबा करे तो मैं उसकी तौबा को कबूल करूँ। अल्लाह परवरदिगार रहमान रहीमीन, दिन और रात यूं ही गुजरते रहते हैं, मोहलत ख़त्म हो जाती है और फिर बंदा कहता है कि काश मेरी जगह सारी ज़मीन फिदिये में दी जाए और मेरी जान उस अज़ाब से छूटे जो अब उसको सामने दिख रहा होता है। इलाहुल आलमीन रहमान रहीमीन, तो कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि उस दिन बंदा कहेगा कि काश मेरी जगह हो, मेरी बीवी और मेरे भाई और मेरे बेटे और मेरा पूरा ख़ानदान जो मुझे जगह देता था, गमी खुशी में मेरे साथ खड़ा होता था
بس آج کے دن یہ سب کے سب مجھ سے فدیے میں لے لیے جائیں، بلکہ وہ سب کچھ جو زمین میں موجود ہے سب لے لیا جائے، بس مجھے چھوڑ دیا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ اس دن فرمائے گا ہرگز نہیں، کلا انہا لقضا، ہرگز نہیں، مگر یہ تو بھڑکتی ہوئی آگ ہے، النزاعۃ، جو کہ کھینچ لے گی اس کی کھال کو اور ادھیڑ ڈالے گی۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین، اس سے پہلے کہ وقت ختم ہو جائے، مہلت کتاب بند ہو جائے اور مہلت آخری لمحوں تک پہنچے، اللہ کریم لوگ دیکھیں نہ دیکھیں، تو دیکھتا ہے نا بار الہ، اور احکم الحاکمین ہے نا کہ تجھے کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے، تیرے پاس خود شواہد موجود ہیں۔ اللہ پروردگار جس دن مہر کر دی جائے گی منہوں پر اور گواہی ازا گواہی دیں گے کہ اے رب اس نے ہم سے یہ گناہ کیا تھا، اللہ پروردگار الہ العالمین اس دن کے آنے سے پہلے جس دن اولین و آخرین کے سامنے رسوا ہونا پڑے گا، ہم میں سے ہر کسی کو اپنی ہر گناہ سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین، وہ کھلا ہے یا وہ چھپا ہے، اسے لوگ جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں، ہمارے پروردگار ہمیں تو معلوم ہے نا کہ ہم کیا کرتے ہیں۔ اے اللہ ارحم الراحمین، ذوالجلال والاکرام، اور تیری رحمت کے صدقے جائیں، تو جانتا بھی ہے، پھر بھی ہم میں سے ہر کسی کا پردہ رکھ کر تو نے ہمیں ایک دوسرے کے سامنے معزز کر رکھا ہے۔ اے اللہ رب العالمین ارحم الراحمین، بس تجھے تیری اسی رحمت کا واسطہ جس کے صدقے سے تو گند و گناہ گاروں کو اچھی محفلوں میں بلاتا اور بٹھاتا ہے، اللہ کریم ہم سب کے جو جہاں جہاں ہماری آواز سنتا ہے، اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معافی عطا فرما دے، اور اس برکت والی محفل کا صدقہ ہے ہمارے رب العالمین ہمارے دلوں کی سیاہیوں کو دور فرما دے۔ الہ العالمین ارحم الراحمین، یہ جو گناہ کر کر کے ہمارے دلوں کو سیاہ نقطے پڑ گئے اور ان نقطوں نے پورا دل ہی کالا سیاہ کر دیا، اللہ پروردگار تو اپنی رحمت کا صدقہ ہے، اللہ کریم و رحمان و مہربان ہمارے گناہوں کو معافی عطا فرما دے اور ہمارے دلوں کو ان کی اصلی حالت کی طرف واپس پھیر دے۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین، دل کا کام نصیحت سننا ہے اور نصیحت سن کر اس سے خوف کھانا ہے، مگر دل یہ کام تب کرتا ہے جب وہ اپنی اصلیت پر موجود ہو۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین، جب گناہوں کی نحوست کے سبب سے دل کالے ہو جاتے ہیں، ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، پھر یہ اپنی اصلیت کھو دیتے ہیں، پھر انہیں نصیحت کی جائے تو ان پہ اثر نہیں ہوتا، اور اگر انہیں ہدایت کی طرف لایا جائے تو یہ ہدایت کو قبول نہیں کرتے۔ اللہ پروردگار ہم تیری پناہ مانگتے ہیں ایسی سختی سے اور ایسی بے ہدایتی سے، ہمارے رب العالمین ارحم الراحمین ہم میں سے ہر کسی کو ہدایت والے رستوں کا مسافر ہونے کی توفیق آسانی سے عطا فرما دے۔ اللہ پاک پروردگار ارحم الراحمین، ہم اپنے نفس کے شر سے اور ان تمام شیاطین کے شر سے جو ہر ہدایت کی طرف جانے والے بندے کی طرف اپنا پورا زور لگاتے ہیں کہ کسی طرح اس کو بھٹکا دیں یا اس کو راہ سے ہٹا دیں، اللہ ہم ان تمام شیاطین کی شر سے تیری رحمتوں والی پناہ مانگتے ہیں۔ بار الہ تو ہی جانتا ہے کہ ہم ان کا مقابلہ کرنے سے عاجز و قاصر ہیں، ہرگز کسی طرح بھی ہم ان کے مقابلے پر ٹھہر نہیں سکتے۔ اللہ پروردگار اعوذ بکلمات اللہ التامات کلھا من شر ما خلق، اے اللہ پروردگار ہم تیرے تمام تامہ کلمات کی پناہ لیتے ہیں ان تمام چیزوں کی شر سے جنہیں تو نے اپنی حکمت بالغہ اور قدرت کاملہ کے تحت پیدا فرمایا ہے۔ اے اللہ رب العالمین ارحم الراحمین، بس تو ایک سانس کے لیے، ایک لمحے کے لیے بھی ہمیں ہمارے لیے نہ چھوڑ۔ اے ہمارے پروردگار تو اپنی رحمت کے ساتھ ہماری دستگیری فرما اور ہمیں ہمارے دشمنوں کی طرف سے اپنی نگاہ رحمت میں گھیر لے اور ہمیں ہمارے دشمنوں کی طرف سے اپنی رحمت کی امان نصیب فرما دے۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین ذوالجلال والاکرام، جب تک ہم زندہ ہیں اللہ کریم بری نظر سے، بار الہ برے وقت سے، اللہ کریم بری نیت سے اور اللہ تعالیٰ بری صحبت سے ہمیں محفوظ فرما دے۔ اے اللہ پروردگار ارحم الراحمین، ہر سانس کے ساتھ، ہر قدم کے ساتھ ہم تیری طرف سے اترنے والی خیر کے فقیر ہیں۔ اللہ پروردگار بس تو ہماری جھولی کو ہمیشہ خیر سے بھر دے اور ہم کو قدم قدم آسانیاں نصیب فرما دے۔ اللہ پاک تیری بندیاں، تیرے بندے سخت عاجز ہیں، کسی مشکل کے قابل نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین اپنی رحمتوں کے ساتھ ہمیں نبھا لے اور ہمیں یہاں سے وہاں تک، دنیا سے آخرت تک ایمان والی حالت میں عافیتوں کے ساتھ پہنچا دے۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین اپنے محبوب علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر پاک کا صدقہ اللہ کریم و رحمان ہمیں ہماری نسلوں کے ساتھ درود پاک پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرما اور ہم کو ہماری نسلوں کے ساتھ اپنے محبوب کے دروازے پر کھڑے رہنے کی توفیق نصیب فرما دے۔
اللہ رب العالمین ارحم الراحمین، بے شک تو ہی ہمارا رب ہے اور ہم تیری ہی بندیاں ہیں۔ اللہ پروردگار تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اللہ تیرے فضل کے صدقے سے تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، ہاتھ تیرے سوا کسی کے آگے نہیں پھیلاتے اور سر تیرے علاوہ کسی کے آگے سجدے میں نہیں لاتے۔ اللہ ارحم الراحمین ذوالجلال والاکرام، یہ ہمارا زور نہیں ہے، تیرا ہم پر فضل ہے ہمارے کریم۔ بس اگر تو نے ہمیں اپنی بندگی میں داخل فرمایا ہے تو ہمیں اسی میں جینا اور اسی میں مرنا نصیب فرما دے۔ اللہ رب العالمین الہ العالمین ایمان پر واپسی عافیت اور آسانی کے ساتھ نصیب فرما دے اور ہمارے گھروں اور ہمارے دلوں کو حالت ایمان کی روشنی نصیب فرما دے۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین، جو بھی کچھ ہم سے غلط ہوتا رہتا ہے، کبھی ہم جان کر کرتے ہیں اور کبھی یہ ہم سے انجانے میں ہو جاتا ہے، اللہ پاک آپ کو معلوم ہے کہ ہم جان کر نہیں کرنا چاہتے مگر ہمارا نفس ہمیں چھوڑتا نہیں ہے، یہ ہمیں اندر کی طرف برائی کے اندر کھینچتا ہے اور شیطان ہمیں باہر سے برائی کی طرف دھکیلتا ہے۔ اللہ پروردگار اب کسی کو کھینچا بھی جاتا ہو اور دھکیلا بھی جاتا ہو تو اس پر کھڑا رہنا محال ہوتا ہے، اللہ یہ کہ اسے کوئی سہارا نہ دے۔ تو اے اللہ ہم تیرے سہارے کے محتاج ہیں، بارے اللہ ہر سانس کے ساتھ محتاج ہے، کیونکہ ہمارا نفس اور شیطان ہمیں ہر سانس کے ساتھ برائی کی طرف کھینچتے ہیں۔ اللہ پروردگار الہ العالمین، بس تو اپنی رحمت کے ساتھ ہمیں خیر پر کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما دے اور اے ہمارے پروردگار خاتمہ بالخیر نصیب فرما دے۔ اللہ رب العالمین ارحم الراحمین ہمارے کام کو وسعت عطا فرما، اللہ کریم اس کو برکتیں نصیب فرما۔ الہ العالمین بدخواہوں کی بدخواہی سے، الہ العالمین حسد کرنے والوں کے حسد سے، برا چاہنے والوں کے چاہنے سے ہمیں نجات نصیب فرما اور اللہ کریم اس سے پہلے بھی تو نے ہمیں محبت کرنے والے دل، محنت کرنے والے ہاتھوں کے ساتھ نصیب فرمائے۔ اللہ پروردگار یہ نعمت ہمیں ہمیشہ نصیب رکھنا اور ہمارے بعد ہمارے کام کو پھیلائے اللہ اسے بھی نصیب رکھنا۔ اے ہمارے پروردگار جو درود پاک کے چراغ جلائے، جو میلاد کرائے، جو میلاد پڑھے، جو سمجھائے، اللہ کریم سب کے چراغ روشن فرمانا۔ اللہ رب العالمین ارحم الراحمین اپنے محبوب کا صدقہ، محبوب کا ذکر کرنے والوں کے چہرے روشن فرمانا، ہمارے دل روشن فرمانا، ہمارا ایمان روشن فرمانا، ہمیں روشنیوں کے ساتھ زندہ رکھنا اور ہمیں روشنیوں کے ساتھ قبر میں اترنے کی توفیق عطا فرمانا۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین جو تجھے اور تیرے محبوب کو پسند ہے، ہمیں وہ ڈھنگ اپنانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین جو تجھے اور تیرے محبوب کو ناپسند ہے، اللہ پاک تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہے، ہمیں ان رستوں سے دور ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ الہ العالمین ارحم الراحمین یہاں تک بھی ہمیں ہر سانس کے ساتھ تو نے نبھایا ہے، اس کے آگے بھی ہم ہر سانس کے ساتھ تیری رحمتوں کے محتاج ہیں۔ الہ العالمین ارحم الراحمین ہمارے گھروں کو سکون عطا فرما، اللہ کریم ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما۔ الہ العالمین ارحم الراحمین رزق حلال میں برکت عطا فرما، لقمہ حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ارحم الراحمین جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو ان کے لیے آزمائش نہ بنانا، بار الہ ارحم الراحمین جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو ان کے لیے ٹھنڈک ہونے کی توفیق عطا فرما، اور جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں انہیں اولاد کی ٹھنڈک نصیب فرما دے، صالح اولاد تندرستی والی اور لمبی زندگی والی عطا فرما دے۔ الہ العالمین ارحم الراحمین ہماری اس محفل کا ہدیہ قبول و منظور فرما لے، روشن و منور فرما کر جانے عالم کو پہنچا دیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست کریمانہ سے آپ کی ساری امت کو تقسیم فرما دیں، امت محمدی کے کل اچھوں کو عطا فرمائیں، اچھوں کے صدقے سے بروں کو عطا فرمائیں اور کسی کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت سے محروم نہ فرمائیں۔ اللہ پاک ہم سب کو بار بار مدینہ پاک میں حاضر ہونے کی قبولیت والی حاضری نصیب فرما دیں، اسباب اور وسائل پیدا فرما دیں۔ اللہ پاک ہم دنیا میں ایک دوسرے کو ناموں سے بھی نہیں جانتے تھے، گھروں سے نہیں جانتے تھے، اللہ کریم آپ نے ہمیں حضور کے اسم محمد کی برکت سے اکٹھا فرمایا۔ اے اللہ پروردگار بس آپ آخرت میں بھی ہمیں رسول اللہ کے اسم محمد کی برکت سے خیر والی جگہ پہ اکٹھا فرمانا اور ہمارا ساتھ دنیا اور آخرت میں سلامت رکھنا۔ اللہ کریم ہمارے دلوں کو بدگمانیوں سے محفوظ فرمانا اور ہم کو خیر کے راستے پر ایک دوسرے کے لیے مضبوطی ہونے کی توفیق عطا فرمانا۔ اللہ پروردگار ارحم الراحمین ہم اور ہمارے سب کام آپ کی رحمت کے سپرد ہے ہمارے پروردگار، بے شک آپ کے سوا کوئی سنبھالنے والا نہیں ہے۔ اے اللہ پروردگار بس آپ ہمارے وکیل ہیں، آپ ہی ہمارے کارساز ہیں اور آپ ہمیں کافی ہیں۔ اے ہمارے پروردگار بس آپ سے جو مانگ لیا ہے اپنی رحمت سے نصیب کر دیں، جو رہ گیا ہے اپنے کرم سے عطا فرما دیں، اپنے فضل کے ساتھ ہم سے راضی ہو جائیں اور اس طرح راضی ہو جائیں کہ اس کے بعد پھر کبھی بھی آپ ہم سے ناراض
نہ ہو. آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا. الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. فدا روحنا یا رسول اللہ، فدا روح یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آمین یا رب العالمین. جی ہم ذکر کریں گے، آپ ہمارے ساتھ کمیشن اور تبرک بس جلدی سے تقسیم فرمائیں. غلام یہ آقا تمہیں سلام، ہم جانتے ہیں سن رہے ہو آپ یہ کلام، آپ یہ سلام. کہتے ہیں سب غلام یہ آقا تمہیں سلام، ہم جانتے ہیں سن رہے ہو آپ یہ سلام، آپ یہ سلام. دیدار کی حسرت میں کٹی عمر ہے ساری، کب آقا میرے جیسوں کی بھی آئے گی باری، کس رات میں. یا سیدی یا رسول اللہ، ہم سب کا سلام بھی قبول فرمائیں اور ہمارا پیام بھی قبول فرمائیں. دیدار کی حسرت میں کٹی عمر ہے ساری، کب آقا میرے جیسوں کی بھی آئے گی باری. کس صبح میں، کس دن میں یا کس رات میں ملے گا ہمیں انعام. یا سیدی یا رسول اللہ، ہم سب کا سلام آپ کی بارگاہ میں قبول ہو. حاضری کے اسباب اور وسائل پیدا فرمائیں اور ادب والی قبولیت والی حاضری بار بار نصیب فرما دیجیے. آمین آمین آمین. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور اللہ.